بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج ہم بنا رہے ہیں کھنڈویاں. کھنڈویاں بھی بولتے ہیں کچھ لوگ, انڈے پلٹے بولتے ہیں, آپ پر جو جس کی ہے, لیکن ہم بنا رہے ہیں آج کھنڈویاں. یہ ایک پیالی بیسن, ایک پیالی دہی اور دو سے تین کھانے چمچ لہسن ادرک اور کم سے کم تین گٹی پیاز کی, کیونکہ میں نے اس کو گلینڈر کرنا ہے, یہ جگ میں ڈال کے گلینڈ کروں گی. اور یہ ہے میری کسوری میتھی اور یہ ہے گرم مسالہ, یہ ہے پسا ہوا دھنیا, کالی مرچ, نمک, لال مرچ, ہلدی, یہ مسالے جائیں گے ہمارے سالن میں. اور آگے کے جو مسالے ہیں, کٹی ہوئی مرچ, ہلدی, گرم مسالہ, کسوری میتھی اور نمک, یہ جائے گا ہمارا بیسن میں. پھر میں یہ کر کے انشاءاللہ پیاز پیس کے بتاتی ہوں. سب سے پہلے میں اس میں ڈالوں گی تیل, یہ میں پہلے اس کا سالن تیار کروں گی. یہ تقریباً ایک چمچ سے زیادہ گیا, میں اس کو پکا کے پھر میں آپ سے ملوں گی. پیاز کے اس کنڈیشن پہ میں اس میں لہسن ادرک بھی ڈال دوں گی. پیاز اور لہسن براؤن ہو جاتا ہے, پھر ہم آگے جا رہے ہیں. یہ ہمارا چولہا جل گیا اور یہ ہے ہمارا اس کا پیس. اب میں اس کو اتنا بھونوں گی کہ اس کو روکنا نہیں ہے, چلاتے رہو. اب یہ اس میں میں تیل لگا کے اس کو وہ کر لوں گی کہ میں اس میں اپنی کھنڈویاں جماؤں گی. تھوڑا سا تیل لگا کے اب میں اس کو پکاتی رہوں گی, یہ بالکل گاڑھا پیسٹ ہو جائے گا. پھر میں آپ کو بتاتی ہوں, دکھاتی ہوں. دیکھیں اس کنڈیشن میں جو ہے نا, ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے فریزر میں جمائیں گے اور اسی پتیلی میں ہمارا جو وہ لگا ہوا ہے ہم اس میں پانی بوئل کریں گے, جو کہ شوربے کے پانی میں ڈالیں گے. اور ادھر ہو رہا ہے ہمارا پیاز براؤن. دیکھیں اس کنڈیشن پر ہمارا جائے گا یہ پیاز اور لہسن ہلکا براؤن ہو گیا یہ مسالہ. اور اس میں جائے گا ہمارا دہی. میں ابھی اس کا مسالہ بھون کے, وہ میں نے جو کھنڈویاں بنائی تھی وہ میں نے اس کو فریزر میں جمانے کے لیے رکھ دی ہیں, پھر میں اس کے پیسز کاٹوں گی, پھر میں آپ کو دکھاؤں گی. چلے گئے یہ ہمارے اس کا مسالہ بھن گیا ہے. دیکھو تیل الگ ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اب ہم اس میں جو ہم نے کھنڈویاں بنائی تھی جس میں وہ پتیلے ہمارا پانی کا بوئل کر کے ہم وہ ڈال رہے ہیں شوربے کا پانی, ٹھیک. یہ ہمارا جا رہا ہے تھوڑا سا جائفل, جویتری اور سوکھی کسوری میتھی اور گرم مسالہ. یہ ہمارا بوئل آتا ہے. پھر یہ ہے ہماری, دیکھو کاٹ کے رکھ دیا ہم نے,
हमारी ठहर गई हैं खलबियाँ, और ये हमने इसके पीसीस कर लिए हैं। अब हम इसको शोरबे में डालेंगे। देखिए इस कंडीशन पे ना ये मेरा शोरबे का पानी पक गया। मैं इसको थोड़ी देर के लिए ये अब इसके अंदर डालूँगी, ये सब मैं इसके अंदर डालूँगी। ये देखें ये सब पीसीज मैं इसके अंदर डालूँगी। ये बहुत मज़े की बनती है भाई, प्लीज़ एक दफ़ा ज़रूर बनाएं, बड़ी मेहरबानी होगी। आप शेयर करें, लाइक करें, और वो क्या बोलते हैं सब्सक्राइब करें, मुझे नहीं आता, बस आप प्लीज़ समझ जाया करें, इसको ज़रूर देखें, आपकी बड़ी मेहरबानी। ठीक है, अभी ये मेरी, ये देखें, बस मैं इसको थोड़ी देर के लिए दम लगाऊंगी और फिर इस शोरबे के साथ इसको उठाऊंगी। ठीक है, अभी ये मेरी कंप्लीट हो गई है, बस मैं सिर्फ इसको 3 से 4 मिनट दम पे छोड़ूंगी। ठीक है, आज की खंडवियाँ अल्टे पल्टे। ये देखें हमारी खंडवियाँ माशाल्लाह से तैयार हो गई है। देखें ये बिल्कुल साबुत सी, देखें इतनी मज़े की होती हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।